بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه كما رواه البخاري في صحيح قال عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته الإمام راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قابل قدر حضرات علماء کرام ذمہ داران مسجد و مدرسہ حاضرین گرامی نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں اسلامی رشتے کی ماں اور بہنوں اسلامک انفارمیشن سینٹر کا اس مسجد
کے اشتراک اور تعاون سے یہ دعوتی اور اصلاحی اور تربیتی اجتماع جس کے اندر مجھے جس موضوع کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں وہ ہے موجودہ معاشرہ اور ہماری دینی ذمہ داریاں۔ موجودہ معاشرے کا منظر نامہ، اس کی صورت حال، اس کی کیفیت ہم سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں، اس لیے اس پہلو پر زیادہ گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارے معاشرہ، ہماری سوسائٹی، ہمارے سماج گھروں سے لے کر کے زندگی کے تمام امور و معاملات کے اندر اسلامی اور دینی اعتبار سے ہماری صورتحال کیا ہے۔ چھوٹے چھوٹے صغائر گناہ سے لے کر کے بڑے بڑے جرائم کی بہتات اور کثرت اور ان کی فراوانی اور بڑے بڑے فسادات ہمارے سماج اور ہماری سوسائٹی کے اندر نمایاں طور پہ، ظاہری طور پہ نظر آ رہے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے۔ سب سے بڑا جرم جو روئے زمین پر، سب سے بڑا گناہ جو روئے زمین پر اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرنا، آج مسلمان سماج کے اندر یہ جرم، یہ گناہ بھی بڑے دھڑلے کے ساتھ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہماری زندگی میں جو لوگ مشرک نہیں، موحد ہیں، جو لوگ اللہ رب العالمین کے رسول کے متبع اور پیروکار ہیں، صراط مستقیم پر گامزن ہیں، ان کے یہاں اخلاقی، سماجی، معاشرتی جرائم اور فساد کا ایک سیل رواں ہے۔ غیبت، چگلی، بہتان تراشی، الزام تراشی، ایک دوسرے کے ساتھ ظلم کرنا، نقصان پہنچانا، خواتین کے اندر بے حیائی، بے پردگی، بچوں کے اندر بددینی، نوجوانوں کے اندر دین سے بے راہ روی، یہ سارے مسائل ہمارے سماج کے اندر موجود ہیں جو دین سے دوری کا نتیجہ ہے۔ ہمارے نوجوان دیکھیے، ہماری مائیں اور بہنوں کو دیکھ لیجئے، ہمارے بچوں کو دیکھ لیجئے، ہمارے بزرگوں کو دیکھ لیجئے، ایک خاکہ بنائیے اپنے ذہن کے اندر اور اپنے گھر سے نگاہ ڈالیے کہ اسلام کا مطالبہ کیا ہے۔ میرے بھائیو، دنیا کی تاریخ شاہد ہے، آج پورے ہندوستان کے اندر شریعت میں مداخلت کے مسئلے کو لے کر کے پورا مسلمان، پوری قوم یکجہتی کے پلیٹ فارم پر قائم ہے، اور یہ بڑا خوش آئند پہلو ہے، ہونا بھی چاہیے۔ ہر باغیرت مسلمان اور تمام مکاتب فکر کے نمائندہ، احباب و اصحاب اور ارباب اقتدار چلا چلا کر کے یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہماری شریعت میں سرکار اور حکومت کی مداخلت ناقابل برداشت، ناقابل تسلیم۔ تاریخ کا مطالعہ کیجئے اور اپنی نگاہوں کو دوڑائیے، اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو بہت بڑی، یہ موجودہ جو معاشرہ ہے میرے بھائیوں، میں کیا کیا کہوں، بات میری دوسری طرف جا رہی، مجھے دوسری باتیں کہنی، لیکن میں غیرت کا فقدان، جو ہمارے ناظم مجلس نے کہا کہ اللہ نے آپ کو اس بات کی آزادی دی ہے اسی ہندوستان کے اندر کہ آپ داڑھی رکھ کر کے چل سکتے، اللہ رب العالمین نے اسی ہندوستان کے اندر، اسی اپنے ملک کے اندر اللہ رب العالمین نے رہتے ہوئے اس بات کی آزادی دی ہے کہ آپ مسجدوں کے اندر باجماعت آ کر کے نماز کی ادائیگی کر سکتے۔ اللہ رب العالمین نے خواتین کو اس بات کی اجازت دی ہے اور اس بات کا
کا موقع دیا ہے, اس بات کی رخصت دی ہے اور اس بات کی گرا قدر نعمت سے نواز رکھا ہے کہ ہندوستان کے اندر رہنے والی ایک مسلم باغیرت خاتون حیا اور شرم اور اپنی عفت و آبرو کی حفاظت کے ساتھ پردے کے اندر رہ کر کے اپنی زندگی گزار سکتی ہے. یہ ملک کی دستوری اور اسلامی شریعت کے مطابق اپنے اس ملک کے اندر وہ رہ کر کے رہ سکتی ہے. اللہ رب العالمین نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ آپ شرک نہ کریں, بتوں کی پوجا نہ کریں, اللہ واحد کی توحید کا ترانہ برملا پوری انسانیت کے سامنے گاتے رہے پڑھتے رہے. لیکن کیا مسلمان ترانے توحید پڑھ رہا ہے؟ کیا مسلمانوں کی بہو بیٹیاں خاندان کی عورتیں مطلق طور پر اسلامی شریعت کے مطابق عمل کر رہی ہیں؟ کیا ہمارا مسلمان نوجوان داڑھی رکھ کر کے اپنے شعار اور اپنی تہذیب, اپنی شناخت, اپنے کلچر اور اپنے اسلامی تمدن کے مطابق زندگی گزار رہا ہے؟ شریعت کی کون سی مداخلت ہے میرے بھائی, مجھے بتا دو. تاریخ گواہ ہے, شاہد ہے اس بات پر کہ اللہ نے بہت سارے ممالک, اسی روئے زمین پر بہت ساری بستیوں کو اس بات کی رخصت دے رکھی تھی, نعمت دے رکھی تھی کہ تم آزادی کے ساتھ ربانی کلام اور ربانی پیغام اور دین اسلامی پر اپنا جس طریقے سے چاہو زندگی گزارو. انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کی اور حالات ایسے آئے کہ انہیں ظالم حکومتوں کی ماتحتی میں غیر اسلامی زندگی گزارنے پر مجبور ہونا پڑا. کیوں؟ یہ اللہ رب العالمین کا عذاب تھا. اللہ کہتا ہے میں نے جب داڑھی رکھنے کی اجازت دی تم نے نہیں رکھا, آج داڑھی رکھنے کے لیے لڑائی کر رہا ہے جب میں نے ظالم حکومت مسلط کر دی, جب میں نے تیری عورتوں کو باپردہ رہ کر کے گھومنے کی اجازت اور نعمت سے نواز رکھا تھا تب تم نے اپنی بیٹیوں اور بہوؤں کو پردے کے اندر نہیں رکھا, آج ظالم حکمراں مسلط کر دیا جو تیرے پردے کو چھین رہا ہے, تب تو غیرت دکھا رہا ہے. تاریخ گواہ ہے میرے پاس. تو اسلام ہماری زندگیوں میں, ابھی میں کل پرسوں بہت افسوس ہوتا ہے سروے کے اندر, حکومت کی تجزیاتی رپورٹ کے اندر سروے آتا, ہندوستان کے اندر 30-35 کروڑ مسلمان ہیں اور سب کو الگ الگ مقادم فکر کا تجزیہ کر کے ان کو بانٹا جاتا. میں کہتا ہوں ہندوستان کے اندر صحیح اور سچے مسلمانوں کی تعداد 1 کروڑ بھی نہیں ہے جن کے پاس صحیح اور سچا اسلام. سچا اسلام ہے بھی تو عمل نہیں ہے. کس اسلام کی بات کرتا ہے؟ مسلمان کس شریعت کے لیے جھگڑا کر رہا ہے؟ زبان سے اسلام, ہم سے اسلام کا دعویٰ کرنے کی بات کرتا ہے. میں ایک نکاح کی مجلس میں گیا تھا, میرے کسی عزیز نے مجھ کو بلایا, میں گیا. مسلمانوں کی مجلس ہے, مسلمانوں کی تقریب نکاح, وہاں کی خواتین کا منظر بے پردگی, بے حیائی, مرد و زن کا اختلاط, بددینی, بے دینی اور بے راہ روی عملی, ہاں اعتبار سے بالکل دین کے نچلے اور سطحی درجے پر ان کا ہونا. میں نے یہ محسوس کیا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی عام صورتحال یہی ہے. توحید اور شرک کا تو چھوڑیے, تقلید اور اتباع کا مسئلہ تو چھوڑیے, اتنا مسلمانوں کی خواتین کو, نوجوانوں کو شعور نہیں کہ ہمیں حیا کسے کہتے, شرم کسے کہتے, پردہ کسے کہتے, عفت و آبرو کسے کہتے, کس کے ساتھ کس انداز میں رہنا ہے. آج یہ مسلمانوں کو پتہ نہیں اور بولتا ہم مسلمان ہیں. کس بات پہ اس کا اعلان ہے کہ ہم مسلمان ہیں؟ ٹھٹھے مذاق کر رہی ہے وہ عورت ایک محرم کے ساتھ, ایک عارم کے ساتھ, ایک غیر محرم کے ساتھ, کوئی امتیاز نہیں. کھانے پینے کے میز اور کرسیاں ایک مرد اور عورت کے ایک ساتھ لگے ہوں مسلمانوں کی مجلس. کس اسلام کی بات کرتا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ ان کے یہاں اسلام ہے ہی نہیں, ان سے آپ کلمہ پڑھا لیجئے, ان کے بچوں سے نہیں سنا سکتے. میرا یہ چیلنج ہے جو منظر میں دیکھ رہے ہیں. تو یہ آج میرے بھائیوں جہالت سے لے کر کے توحید, جو اسلام کا سب سے بڑا تقاضا تھا اور ایک سچے اور صحیح سماج کے لیے سب سے بڑی ضرورت تھی, آج جو اہل توحید ہیں, یہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی میں پوچھوں گا تو آپ کو شرم آئے گی, نوجوان ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, ارکان اسلام, ارکان ایمان, ان سے پوچھ لیجئے بتا دے. اور اللہ رب العالمین کہا ہے
اہل توحید کے بچوں کا حال یہ ہے, نہیں پتا, نہیں پتا کہاں ہے اللہ رب العالمین. انہوں نے سن لیا کسی مجلس کے اندر اللہ رب العالمین ہر جگہ موجود ہے, کس اعتبار سے موجود ہے, اس کا امتیاز نہیں. اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے کہاں ہے, اپنی علم, اپنی قدرت, اپنی صلاحیت, اپنی ہاں طاقت کے اعتبار سے کہاں ہے, یہ سارا امتیاز کچھ نہیں پتا. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک لوٹی آئی, کسی غلام نے اس کے ساتھ ظلم کیا تھا, مجھے وہ واقعہ یاد نہیں آتا. میں پوچھیے آپ ان سے, نوجوانوں سے پوچھیے, ارکان ایمان تشریح کے ساتھ کیا اس کی شکل ہے, وہ چھوڑ دیجئے, کتنے ہیں, کون کون ہے, ارکان اسلام کتنے ہیں, کون کون ہے, یہ حال ہے آپ کے معاشرے کا. کس اسلام کی بات کرتے ہو میرے بھائی, پہلے اسلام کو خود زندہ کرو. جو مسلمان ارکان ایمان نہ جانے, اجمال کے ساتھ تفصیل تو چھوڑو, جو ایمان والا ارکان اسلام ارکان ایمان نہ جانے, اللہ کے بارے میں ایک بنیادی اور ٹھوس عقیدہ یہ نہ جانے کہ اللہ کہاں ہے, اس آدمی کو مسلمان نہیں کہا جا سکتا. ایک لوڈی کا واقعہ ہے مجھے یاد آ رہا ہے کہ کسی مقدمے میں اس کو اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کیا گیا, تو دو چیزیں اللہ کے نبی نے اس سے پوچھی. شاید پہلا سوال یہ تھا کہ میرے بارے میں تمہاری رائے کیا ہے, اور دوسرا اللہ کے نبی نے پوچھا اس لڑکی سے اللہ رب العالمین کہاں ہے, لوڈی سے. اس نے بتایا اللہ رب العالمین آسمان پر ہے, عرش پر ہے, اور رحمان علی عرش استوا. نبی کائنات نے اس کے آقا اور مالک کو کہا کہ آزاد کر دو, یہ مومنہ لوڈی ہے, اس کا عقیدہ درست اور صحیح ہے. اس کے عقیدے کو پرکھنے کے لیے نبی کائنات کا سوال یہی تھا کہ اللہ رب العالمین ہے کہاں. تو میرے بھائیو, آج ہماری صورتحال کیا ہے, ہمارے پاس توحید کا صحیح فارم نہیں, توحید کے شرائط, توحید کے تقاضے, اور اس کے بعد آتا ہے عمل کا مسئلہ. ہمارے نوجوانوں کی صورتحال یہ ہے, بے عمل تھے ہی جوان دین سے بدزن بھی ہوئے. ہاں, یہ سارا منظر علامہ اقبال نے کہا تھا کہ یہ آئے تھے اللہ کے فرما کو لے کر, ہم روئے زمین پر آئے تھے, افسوس ہماری حالت پر, ہم بھول گئے کیوں آئے تھے, ہاں سوئی ہوئی غافل دنیا کو خوابوں سے جگانے آئے تھے, افسوس ہماری حالت پر, ہم بھول گئے کیوں آئے تھے. آج ہمارے نوجوان خود اس بات کا محتاج ہیں کہ ان کی اصلاح کی جائے, وہ اس بات کے لیے دائی اور مناط تھے, ہاں اس بات کی اللہ رب العالمین نے ان کے اندر طاقت اور صلاحیت رکھی تھی کہ دوسروں کی اصلاح کریں. لیکن ہمارا نوجوان آج جب مسجد میں آتا ہے, مسلمان بن کر کے آتا ہے, نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے, اس کا لباس جب سجدے اور رکوع میں جاتا ہے تو شرمگاہ کے حصے نظر آتے ہیں, نعوذ باللہ. یہ مسلمان نوجوانوں کا مسجد کے اندر منظر ہے. میری مائیں اور بہنوں اور بیٹیوں کا حال کیا ہے, ان کا لباس دیکھیے, خوشی اور شادی اور بیاہ کے مواقع پر ان کا منظر دیکھیے, بے پردگی بے حیائی ان کے لیے حلال اور جائز ہو جاتی ہے, غیر محرم محرم چاہے جس سے بات کریں. بے نمازی کتنے ہمارے سماج کے, عقیدے کے حوالے سے ہمارا کیا ماحول ہے, دین کے حوالے سے, دینی غیرت کے حوالے سے, اسلامی اخوت اور بھائی چارگے کے حوالے سے, ہمارے سماج میں اپنے مسلمان بھائیوں کے حوالے سے ہمارے دلوں کے اندر کتنا درد ہے. دین خیر خواہی کا نام ہے, دین ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی کے ارادے کا نام ہے, لیکن آج مسلمان اس قدر بے حس بے غیرت ہو چکا ہے کہ مسلمانوں کے آٹھ آٹھ نوجوان حکومت کی گولیوں سے بھون دیے جاتے, لیکن مسلمان بے غیرت اور اس قدر بے حس ہے کہ اس کی غیرت کبھی کچھ نہیں محسوس کرتی, اس کا ضمیر نہیں جاگتا, اس درد کو کبھی محسوس کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں سوچتا. یہ ہماری بے حسی ہے میرے بھائیوں, یہ ہماری غیرت کا فقدان ہے. اللہ رب العالمین نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلواتا ہے, مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم کمثل الجسد اذا اشتکى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسار والامہ. کہا مومنوں کی آپسی مخوت و بھائی چارگی, محبت, رحمت و رافت کی مثال ایک جسم کی مانند ہے, اگر جسم کے کسی حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو سارا جسم اس درد کو محسوس کرتا ہے. پوری دنیا کے مسلمان آپس میں ایسے ہی ہیں کہ کسی کونے کے کسی مسلمان کو اگر دکھ پہنچے تو دنیا کے سارے مسلمانوں کو اس درد کو محسوس کرنا چاہیے, اور اپنے مسلمان بھائی کی اس تکلیف کو محسوس کر کے اس کے ازالے کی حد تل مقدور کوشش کرنی چاہیے.
کیا یہ ایمانی غیرت، کیا یہ دینی اخوت و بھائی چارگی کا احساس ہمارے اور آپ کے دلوں کے اندر ہے؟ میرے بھائیوں، آج سارے سماج کے اندر ایک دین کے خلاف جتنے گناہ، جتنے جرائم، جتنے فساد، جتنی برائیاں ہو سکتے ساری شکلیں میں کن کن کی چیزوں کا آپ کے سامنے ذکر کروں تو گویا کہ ہمارے معاشرے کی صورتحال بہت ہی ناگفتہ بے ہے۔ اس کے لیے ہمیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارا حال کیا ہے کہ ہم سنجیدہ نہیں، ہم ایک دوسرے کے خیر خواہ نہیں۔ سب سے پہلے آئیے، معاشرہ، سماج، سوسائٹی بنتا کہاں، بنتی کہاں سے؟ ایک گھر کیسے بنتا ہے؟ کئی افراد کو ملا کر کے بنتا ہے، اور کئی گھر ملا کر کے قبیلہ، ایک خاندان بنتا ہے، اور کئی قبیلے اور خاندان کے لوگ ملا کر کے وہی ایک سوسائٹی، ایک سماج، ایک معاشرہ کہلاتا ہے۔ سب سے پہلی ذمہ داری کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ کہ گھروں کے ذمہ داران، گھروں کے مالک، گھروں کے اصحاب اگر مستقبل میں بہترین، صالح، سنجیدہ دینی معاشرہ دیکھنا چاہتے ہیں اور معاشرے کی تعمیر، تشکیل اور صالح معاشرے کی بنیاد ڈالنے میں، اس معاشرے کی، فساد زدہ معاشرے کی تطہیر میں اپنا رول ادا کرنا چاہتے ہیں، تو اپنے گھروں سے معاشرے کی اصلاح کا آغاز کریں۔ ہماری دینی ذمہ داری یہ ہے کہ ہر گھر کا باپ، ماں، والدین، سرپرست، ذمہ داران اپنے گھروں کی اصلاح کے فکر مند ہو جائیں۔ ایک ایک آدمی اپنے گھر کی اصلاح کا بیڑا اور ذمہ داری اٹھا لے، میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ایک ایک گھر مل کر کے سارا سماج سدھر جائے گا۔ کسی اور جلسے اور کانفرنس کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ خشت اول چون عہد معمار کچھ، تا قریا میروت دیوار کچھ۔ افراد سازی کا جو کام، جو ذمہ داری، جو نسل نو کی تربیت اور ان کے تحفظ کا جو فریضہ ہمارے والدین، ماں اور باپ اور ہمارے سرپرستوں کے ذمے اللہ رب العالمین نے ڈالا ہے، معاشرے کی تعمیر، تطہیر اور صحیح معاشرے کی تشکیل کے لیے سب سے اولین اور بنیادی ضرورت یہ ہے کہ وہ گھروں کے ذمہ داران اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں اور نسل نو اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں۔ اسی لیے میں قرآن کریم کی ایک آیت کو کہا کرتا ہوں، ہاں، سورہ تحریم کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، کہ یہ معاشرے کی اصلاح کی بنیاد ہے، کنجی ہے۔ ہاں، اگر کوئی معاشرے کی اصلاح کی بات کرتا ہے تو یہاں سے اسے شروعات کرنی چاہیے، اور اگر اس امت کے افراد قرآن کریم، سورہ تحریم کی اس آیت کو سمجھ لیں اور اس پر عمل پیرا ہو جائیں تو معاشرہ آپ کو ایک سنجیدہ، صالح، نیک معاشرہ نظر آئے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، کہ اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، جس جہنم کی آگ کے ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ اللہ نے دو باتیں کہیں یہاں اہل ایمان کو مخاطب کر کے کہا، اور پھر دو باتیں کیا کہیں؟ قو انفسکم، پہلے کیا کرو؟ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، اور پھر اس کے بعد کیا کہا؟ وہ اہلیکم، اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ حاجی صاحب ہے، معمر ہو گئے، بڑھاپے میں آ گئے، اب بزنس کرنے کے لائق نہیں رہے، دکان پہ جانے کے لائق نہیں رہے، تو اب بڑھاپے میں تو نماز ہی پڑھیں گے، کیا کریں گے؟ تو خود تو یا بہت جوان ہے، یا بزنس بھی کرتے، طاقتور، توانا بھی ہے، وہ نماز کے تو پابند ہے، سمجھ میں آ گئی اس کی اہمیت، لیکن گھر سے نکلتے ہیں تو بیٹے کا پتہ نہیں، وہی سڑک چوراہے پہ گھوم رہا ہے، اس کو بولنے کی طاقت نہیں، بیٹا چل نماز پڑھنے کے لیے۔ بیٹی ٹی وی کے اسکرین پر بیٹھ کر کے سیریل دیکھ رہی ہے، بیٹے کو اس باپ کو اس بات کی جرات اور اس بات کی توفیق حاصل نہیں کہ وہ نماز کی ادائیگی کے لیے بولتے ہوئے جائے، بیٹا تمہارے اوپر نماز فرض ہے، تم نماز پڑھو۔ بیوی اس بات کی طاقت محسوس نہیں کر پاتی کہ وہ خود تو نمازی ہے، لیکن بیٹی اور بیٹے کو نماز کی تلقین کرے، تاکید کرے، تعلیم دے، کہاں سے معاشرہ صحیح ہوگا؟ اللہ کہتا ہے خود ہی نماز مت پڑھو، قو انفسکم، اپنے آپ کو بچاؤ، واہلیکم، اپنے ماتحت میں رہنے والے لوگوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔
جہنم کی آگ سے بچیں گے کیسے؟ عبداللہ ابن عباس کا قول تفسیر ابن جریر تبری کے اندر موجود ہے، انہوں نے اس کی تشریح کی ہے، اعملوا بطاعت اللہ واتقوا معصی اللہ ومروا اولادکم بامتثال الاوامر واجتناب النواہی فذلک وقاية لہم ولکم من النار، کہا تم خود اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرو، اس کے دین کے مطابق زندگی گزارو، اور اللہ کی منہیات و معصیت سے اپنے آپ کو بچاؤ، اس کے ممنوعات سے اپنے آپ کو روک کر کے رکھو، وَمُرُوا أَوْلَادَكُمْ بِإِمْتِثَالِ الْأَوَامِرِ، اپنی اولاد کو اللہ کے اوامر، اللہ نے جن جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا کرنے کی تاکید کرو، اس کا آرڈر دو، خود نہیں خالی کرو، وَمُرُوا أَوْلَادَكُمْ بِإِمْتِثَالِ الْأَوَامِرِ، اللہ کی عبادت، اللہ کے اوامر، اللہ کے احکام کی پابندی اور ان کے بجا لانے کی تاکید کرو، وَاجْتَنَابِ النَّوَاهِي، اللہ کی منہیات، اللہ کی ممنوعات، اللہ کی روکی ہوئی چیزوں سے انہیں دور رہنے کی تلقین کرو، یہی ہے تمہارا اپنے آپ کو اور اپنے آل و اولاد کو جہنم کی آگ سے بچانا، بہت بڑی ذمہ داری ہے اس کے حوالے سے میرے بھائیوں، میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، اور دوسری چیزیں میں معاشرے کی اصلاح میں، تو یہ قرآن کریم کی آیت معاشرے کی اصلاح کی کنجی ہے، گھروں کی اصلاح سے، گھروں سے معاشرہ بنتا ہے، یہاں سے آپ معاشرے کی اصلاح کا آغاز کیجئے، اپنی اپنی ذمہ داری ہمارے والدین اپنے سرپرست محسوس کریں۔ میں ایک مثال کے ذریعے سے آپ کی غیرت کو دعوت فکر دینا چاہتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دنیا کی آگ جہنم کی آگ کے 70 حصے میں سے ایک حصہ ہے، اللہ کیا کہہ رہا ہے، جہنم کی آگ سے بچاؤ، دنیا کی آگ جہنم کی آگ کے 70 حصے میں سے ایک حصہ ہے، کتنی تیز ہے، ہاتھ اس میں رکھ سکتے آگ میں، کوئی پاؤں رکھ سکتا اس آگ میں، نہیں، یہ طاقت نہیں ہے انسان کے اندر اس دنیا کی آگ میں ہاتھ پاؤں، میرے ماں اور باپ، میری مائیں اور بہنیں بتائیں کہ ان کا ننا منا بچہ، یہ دنیا کی آگ جل رہی ہے، اس کے انگارے ہیں، اس آگ میں اگر وہ پاؤں ڈالے تو کیا میرے ماں اور باپ اس آگ میں اس کو پاؤں ڈالتے ہوئے دیکھنا پسند کریں گے؟ بولے میرا کوئی باپ، بولے میری ماں، بولے اپنے بیٹے کے حوالے سے، اس کو گوارا ہوگا کہ اس کا بیٹا اس آگ میں پاؤں ڈال دے؟ اپنی نگاہ کے سامنے دیکھنا پسند کرے گی ماں؟ باپ دیکھنا پسند کرے گا کہ اس آگ میں اس کا بیٹا پاؤں ڈال دے؟ بولیے، نہیں گوارا ہے نا، ہے کسی کو گوارا؟ جہنم کی آگ کے 70 حصے میں سے ایک حصہ، میرے ماں اور باپ اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو جہنم کی آگ میں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں لیکن اس پہ قدغن نہیں لگاتے، شراب پی رہا ہے کہاں جا رہا ہے، نماز نہیں پڑھ رہا ہے کہاں جا رہا ہے، بیٹی غیر محرم سے موبائل پہ گفتگو کر رہی ہے، غیر محرموں کے ساتھ گھوم رہی ہے، بے حیا گھوم رہی ہے، دین کا علم نہیں ہے، کہاں جا رہی ہے؟ جنت میں، جنت میں جا رہی ہے، جنت کی شجر کاری کر رہی ہے، بے نمازی ہے، بے حیا ہے، بددین ہے، ماں اور باپ کے مقام اور مرتبے کو سمجھتی نہیں، کیا ہے، کہاں جا رہی ہے؟ جہنم میں جا رہی ہے، میرے ماں اور باپ آپ کی ذمہ داری ہے، دنیا کی آگ میں جلتا ہوا اسے نہیں پسند کرتے، آپ جہنم کی آگ میں کیوں جاتا ہوا پسند کر رہے ہیں؟ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ انہیں عقیدہ سے لے کر کے زندگی کے تمام امور و مسائل کو سکھائیں، یہ آپ کے اوپر اللہ رب العالمین نے فریضہ ڈالا۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بہت بنیادی حدیث ہے، امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے تقریباً 7 جگہوں پر اس کو ذکر کیا، میرے علم کے مطابق الگ الگ استدلال اجتہاد کے لیے جو میں نے پڑھی اس میں ایک ٹکڑا حدیث کا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتی، تم میں کا ہر کوئی کسی نہ کسی اعتبار سے کسی نہ کسی چیز کا ذمہ دار ہے، نگراں ہے، وہ اس کا مسئول ہے، ہاں اس کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا، کہ الرجل راع فی اہل بیتہ، ایک آدمی سے اس کے گھر والوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کی، کسی چرچ کسی عیسائی مشنری کے اندر تو نہیں ڈالا، جا اسے کلمہ تک نہیں معلوم ہو سکا، وہ کھڑا ہو کر پیشاب کرنے لگا اور جوان ہونے کے بعد وہ آدھا عیسائی ہو گیا، تم اس کو سنبھال نہیں سکے، یہ ماں اور باپ کی ذمہ داری ہے کہ اس چیز کو سمجھے۔ تو اگر آپ یہی ننھے ننھے بچے
کل معاشرے کا حصہ بننے والے ہیں، جوان ہونے والے ہیں، قوم کے معمار بننے والے ہیں، قوم کی سیادت، قوم کی قیادت، قوم کی اصلاح کا باقی باغ دور انہی کے ہاتھوں میں آنے والی ہے، یہی معاشرے کا حصہ بنیں گے۔ اگر آپ نے ان کو اچھا بنایا تو کل معاشرہ اچھا ہوگا، اگر آپ نے ان کو بگاڑ دیا، بددین بنا دیا تو کل معاشرہ برا ہوگا۔ اور آج یہی وجہ ہے کہ جنہوں نے اپنی نسلوں کی تربیت نہیں کی، آج انہیں کسی چیز کا احساس نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، اگر معاشرہ ہم سنجیدہ دیکھنا چاہتے ہیں، سچا اور بہترین صالح معاشرہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہو، ہمارا سماج، ہماری سوسائٹی، ہمارا کلچر دینی ہو، تو سب سے پہلا یہ جو فریضہ آپ کے اوپر ہے، بچوں کی، نسل نو کی تربیت کا، اس فریضے کو آپ انجام دینے کی کوشش کیجیے۔ ہمارے اسلاف کی کیا حالت تھی؟ امام عبد الرزاق نے اپنی مصنف کے اندر ایک واقعہ ذکر کیا ہے، ایک صحابی کہا کہ وہ بیان کرتے ہیں مجاہد کے حوالے سے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک صحابی کے بارے میں سنا ہے۔ مجاہد کہتے ہیں، عبد الرزاق نے اپنی مصنف کے اندر ذکر کیا، کہتے ہیں میں نے نبی کے ایک صحابی کے بارے میں سنا، وہ صحابی بدری تھے، انہوں نے اپنے بیٹے سے پوچھا، ادرکت الصلاۃ معنا، ہماری حالت کیا ہے میرے بھائیوں؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی حالت کیا تھی؟ وہ معاشرہ دینی تھا۔ آج نماز فجر کی دیکھ لیجئے، مسجدیں گواہ ہیں کہ آج مسلمان سمجھتا یہ ہے کہ ہمارے اوپر چار وقت کی نماز فرض ہے، مسجدوں میں جو آتے ہیں ان کو محسوس ہوگا کہ عشاء کی نماز میں پڑھنے والے 300 اور فجر کی نماز میں پڑھنے والے آدھا سب، مسلمان سمجھتا یہ ہے، چار وقت کی نماز اس کے اوپر فرض ہے، ظہر میں آتا ہے، فجر کی نماز پڑھتا ہے۔ طاؤس ابن کیسان ایک مرتبہ فجر سے پہلے کسی کے گھر پہنچ گئے کسی ضرورت کے لیے، اس آدمی کو سویا ہوا پائے، انہوں نے حیرانی اور تعجب کا اظہار کیا کہ ایسے بھی مسلمان ہیں جو اس وقت سوتے ہیں، فجر کی نذان سے پہلے انہوں نے مسلمان کو سوتا ہوا پا کر کے، ہاں، حیرانی اور استعجاب کے انداز میں کہا کہ ایسے بھی مسلمان ہیں جو اس وقت سوتے ہیں، ایسا مسلمان قیام اللیل نہیں کرتے۔ آج یہ مسلمانوں کا منظر ہمارے سامنے اگر وہ دیکھ لیتے، ایسے بھی مسلمان ہیں جو فجر کی نماز نہیں پڑھتے، کیا ان کی سوچ ہوتی، کیا ان کی فکر ہوتی؟ ہاں میرے بھائی، یہ ہمارے سماج کی صورتحال ہے، میرے نوجوانوں کی، بزرگوں کی صورتحال ہے۔ مجاہد کہتے ہیں ایک بدری صحابی کے بارے میں میں نے سنا کہ ایک صحابی بیان کر رہے تھے، انہوں نے اپنے لڑکے سے کیا پوچھا، وہ نوٹس لیتے تھے، حاضری لیتے تھے، اپنے بچوں کی کیسی تربیت کرتے تھے، میری مائیں اور بہنیں دیکھے، صحابی پوچھتے حل ادرکت الصلاۃ معنا، اے بیٹے کیا ہمارے ساتھ تم نے، ابھی آپ جائیے یہاں سے، آپ کا بیٹا نکڑ پہ کھڑا ہوا ہے، باپ کو پتا ہے کہ اس نے نماز نہیں پڑھی، باپ نہیں پوچھ سکتا، آج تو جرات ہی نہیں بیٹے باپ کے اندر، آج بیٹے اتنے ہوشیار، دانا، عقل مند اور دانشور اور انٹلیکچوئل سمجھتے اپنے آپ کو کہ باپ کی حیثیت ان کے یہاں ایک بیوقوف کی بنتی چلی جا رہی ہے۔ یہ ماڈرن تہذیب پہ پڑھانے کی بنا پر میرے ماں اور باپ، یہ آپ نے ان کو اس لائق بنایا ہے کہ وہ آپ کو بیوقوف سمجھتے، آپ نے ان کو اس قدر جدید تہذیب کا اور کلچر کا حامل اور علم بردار بنا دیا۔ ماں اور باپ کے اندر یہ جرات ہی نہیں رہی آج کہ وہ سوال کر لے کہ بیٹا تم نے نماز پڑھی، کا حالت رکھتا سلا تمانا، اے بیٹے کیا ہمارے ساتھ تم نے نماز پڑھی؟ بیٹے نے کہا ہاں ابو جان ہم نے نماز پڑھی۔ کہا درخت تکبیرت الاولی، کہا کہ تکبیر اولا تمہیں ملی؟ پہلی سب میں آئے؟ امام نے کہا نماز شروع کی، اس سے پہلے موجود تھے، تکبیر تحریمہ سے پہلے پہلی تکبیر میں تم تھے؟ کہا لا۔ کہا ابو جان میں تکبیر اولا میں نہیں پہنچ سکا۔ کہا اے بیٹے، کہا تکبیر اولا چھوڑ کر کے ذہن سازی دیکھیے، کہا لما فاتک منہا خیر من مئت ناقہ کلہا سود العین۔ کہا اے بیٹے، تکبیر اولا چھوڑ کر کے جو تم نے اپنا خسارہ اور گھاٹا کیا ہے، یہ 100 کالی آنکھوں والی اونٹنیوں سے جو اس کے بدلے تمہیں نعمت ملنے والی تھی، ثواب ملنے والا تھا، وہ بہتر تھا جو تم نے چھوڑ دیا، اپنا ضائع کر دیا۔ اور اس زمانے میں آج کی جو سب سے مہنگی گاڑی ہو سکتی ہے، وہ اونٹنی کی، کالی آنکھ والی اونٹنی کی قدر و قیمت ہوا کرتی تھی۔ انہوں نے سمجھانے کے لیے کہا، کہا اے بیٹے، تکبیر اولا چھوڑ کر کے تم یہ سمجھو کہ 100 کالی اونٹنیاں تم نے ضائع کر دی، ہاں اس کا ثواب جو تھا 100 کالی اونٹنیوں سے زیادہ بہتر اور افضل ہے، تم نے اپنا اتنا بڑا نقصان کر لیا، یہ ذہن سازی ہوتی تھی۔ عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، ان کے والد عبدالعزیز ابن مروان
صالح بن کیسان کے پاس تعلیم حاصل کرنے کے لیے گئے. وہاں تعلیم حاصل کر رہے تھے. نماز کی ادائیگی میں ایک مرتبہ بال میں وہ خاتون کنگھی کر رہی تھی, تھوڑی تاخیر ہو گئی, جماعت سے نماز چھوٹ گئی. ان کے والد کو یہ بات معلوم ہوئی, آ کے عمر عبدالعزیز ابن مروان نے اپنے بیٹے عمر کو بھیجا تھا صالح ابن کیسان کے پاس کہ بیٹے جاؤ ان کے پاس ایک عالم ہے, کچھ پڑھ لکھ کر کے آؤ. وہاں گئے عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ, تھوڑی سی جماعت سے وہ تاخیر پہنچے, بال کنگھی کر رہی تھی جو خاتون ان کی خدمت کرتی تھی. عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ تک ان یہ بات پہنچ گئی کہ آج آپ کے بیٹے نے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی. انہوں نے ایک قاصد بھیجا اور کہا اس کے ساتھ کہ جاؤ اس کے بال کو بالکل صاف کر دینا, اور اس سے اس وقت تک بات نہ کرنا جب تک یہ بال اس کے سارے صاف نہ ہو جائے. اس نے اتنی بڑی جرات کیسے کی کہ بال کنگھی کرنے کے لیے جماعت کے ساتھ نماز چھوڑ دی, اور اس پہ انہوں نے نوٹس لیا, اس کو سزا دی, ڈانٹا پھٹکارا, اور اس کے معلم کو بھی تنبیہ کی کہا آئندہ ایسا اس کو نہیں ہونا چاہیے. حالت کیا ہوئی, خلفائے راشدین کے 200 سال بعد ان کے والد محترم کی تربیت کا نتیجہ یہ تھا کہ عمر نے ایسی حکومت اور سلطنت کر کے دکھائی دنیا والوں کو کہ پانچواں خلیفہ راشد انہیں لوگ کہنے کے لیے مجبور ہو. یہ ان کے سرپرستوں کی قربانیوں کا نتیجہ تھا, یہ ان کے ماں اور باپ کی تربیت کا نتیجہ تھا کہ اللہ رب العالمین نے باپ نوٹس لیتا ہے بیٹا جماعت کے ساتھ کیوں نماز نہیں پڑھتا. تب جا کر کے یہ قوم کے معمار پیدا ہوئے, یہ قوم کے خادم پیدا ہوئے, یہ ملت کے سپہ سالار پیدا ہوئے, یہ ملت کے قائد اور سائد پیدا ہوئے جنہوں نے امت کو ایک صحیح رخ پر قائم کیا. آج اس ذمہ داری کو ہمارے والدین نے بھلا دیا. دوسری جو چیز ہے ہمارے سماج کے اندر, ہماری اور آپ کی سوچ کیا ہے کہ ہم بڑے نیک ہیں, دنیا والوں سے کیا لینا دینا ہے نا. بہت سارے لوگوں کا نظریہ فلسفہ یہ ہے کہ میں تو نماز پڑھتا ہوں, آجی ہوں, نمازی ہوں, دین کا سچا پکا علم بردار ہوں, پاجامہ ٹکنے سے اوپر ہے, داڑھی بھی رکھے ہوا ہوں, قرآن کریم کی آیت پڑھتے, علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم. اس کا غلط معنی نکالتے کہ تم اپنے آپ کو دیکھو, کسی کی گمراہی تمہارے لیے کوئی نقصان کا باعث نہیں ہے. یہ ہماری سوچ بن گئی. کیا کرتے ہم, کوئی دنیا کیا کر رہی, ہمیں کوئی لینا دینا نہیں. آج علماء اپنے ممبروں سے, اپنے اسٹیجوں سے, اپنے ہاں ان پروگراموں سے امت کی جب اصلاح کی بات کرتے تو لوگوں کو برا لگتا ہے. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فرائض کی حساسیت کو سمجھ کر کے اس کو انجام دینے کی کوشش کرتے تو ہمارا یہ سماج اس کو دوسرے نظریے پر تولنے کی کوشش کرتا. یہ ہمارے سماج کی جو بدحالی کا نتیجہ ہے, کہیں نہ کہیں یہ بنیادی وجہ ہے کہ ہم نے اس فلسفے پر عمل کیا, لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم, تم سیدھے رہو, دوسروں کی گمراہی تمہارے لیے کوئی نقصان کا باعث نہیں ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی آیت کریمہ پڑھی اور انہوں نے کہا خطبہ دینے کے بعد کہ یا ایھا الناس انکم تقرؤون ھذہ الآیۃ وتضعونھا علی غیر مواضعھا, کہا کہ اے لوگوں تم یہ آیت کریمہ پڑھتے ہو اور اس آیت کا دوسرا مفہوم نکالتے ہو, سورہ المائدہ کی آیت ہے. کہا کہ ان الناس اذا راوا الظالم فلم یاخذوا علی یدیہ, کہا لوگ اگر کسی ظالم کو دیکھے, ظالم کوئی بھی گناہ کرنے والا ہو وہ ظالم ہے, شرک کرنے والا ظالم ہے, چوری کرنے والا ظالم ہے, زناکاری کرنے والا ظالم ہے, اللہ کی معصیت کرنے والا ظالم ہے, کہا اذا راوا الظالم فلم یاخذوا علی یدیہ, اس کے ہاتھ کو نہ روکیں, کسی کو گالی دے رہا ہے, مار رہا ہے, سزا دے رہا ہے, ناجائز. کہا اوشک ان یعمہم اللہ بعقاب, کہا کہ ممکن ہے اللہ رب العالمین وہ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں انہیں عذاب سے دوچار کر دے. کہا کہ پھر عبداللہ حسین کہتے ہیں کہ میں نے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, ما من قوم یعمل فیہم بالمعاصی ثم یقدرون علی ان یغیروا ثم لا یغیروا الا یوشک ان یعمہم اللہ منہ بعقاب. کہا کہ کوئی قوم ہے اس کے اندر معصیت کی جا رہی, گناہ کے کام انجام دیے جا رہے ہیں, اور کچھ لوگ اس معصیت پر قدغن اور پابندی لگانے کی طاقت اور قوت رکھتے ہیں لیکن وہ یہ کام انجام نہیں دیتے, تو ممکن ہے کہ اللہ رب العالمین کے عذاب سے وہ لوگ دوچار ہو جائیں. تو اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر جو ایک فرض منصبی ڈالا تھا, جو ہمارے ایمان کا تقاضا تھا,
ہماری ایمانی اخوت کا تقاضا تھا ایک مومن کا مومن ہونے کے لیے، اس کی دوستی کا، اس کی محبت کا تقاضا تھا کہ ہم ایک مومن بھائی اگر برائی کر رہا ہے تو اس کو برائی سے روکے۔ ہم ایک مومن بھائی ہے، ہاں کہ اللہ رب العالمین نے مومن آپس میں بھائی بھائی ہے، یہ مومن بھائی ہونے کی وجہ سے ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے اور برائی سے روکتے ہیں، یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔ بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا یہ ہمارا فرض منصبی ہے، اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر ڈالا ہے۔ کا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ کا اللہ نے روئے زمین پر تمہیں اسی لیے برپا ہی کیا ہے کہ تم انسانیت کو بھلائی کے راستے پر گامزن کرو، زلالت زدہ گمراہ انسانیت کو راہ راست اور صراط مستقیم پر لانے کی کوشش کرو، اور اپنے ایمان کو مضبوط کر کے رکھو، یہ تمہاری ایمان کا تمہارے خیر امت ہونے کے لیے ضروری، اللہ نے اسی لیے تمہیں پیدا ہی کیا۔ آج ہماری حالت کیا ہے؟ یہ جو فلسفہ ہم نے بنا لیا، لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم، نماز پڑھو دوسروں سے کیا لینا دینا، یہ بہت بڑا جرم ہے۔ ایک مثال میں دیتا ہوں، اللہ کے نبی نے بھی سمجھایا، میں بھی تھوڑی سی اور اس کی وضاحت کرتا ہوں۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے نعمان ابن بشیر کی وہ روایت کہا کہ کچھ لوگ ہیں اللہ کے اوامر کی پابندی کرتے اور کچھ لوگ ہیں جو اللہ کے حدود کی پابندی، اللہ کے اوامر کی پابندی نہیں کرتے۔ کہا ان لوگوں کی مثال ایسے ہے کہ کہیں سفر، سمندری سفر کے لیے گئے، کشتی دو منزلے کی ہے، آپس میں انہوں نے قرآن ڈالا، کچھ لوگوں کو کشتی کے بالائی حصے میں جگہ ملی، کچھ لوگوں کو نچلے حصے میں جگہ ملی، انہوں نے قرآن ڈالنے کے بعد اپنی اپنی جگہ اس کشتی میں پکڑ لی۔ سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ سننے کو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا خلاصہ میں مثال کے طور پہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ کچھ سفر کرنے والے، سمندری سفر کرنے والے باہر نکلے، کشتی میں سوار ہونا ہے، دو منزلے کی کشتی ہے، کچھ لوگوں کو بالائی حصہ ملا، کچھ لوگوں کو نچلا، اس کے بعد اب وہاں پانی لینے کی ضرورت پڑی، نیچے والے جب اوپر والوں سے جا کر کے پانی کا مطالبہ کرتے، پانی بھرنا ہے، ضرورت پڑ رہی ہے، تھوڑی سی اوپر والوں کو دقت ہو گئی، انہوں نے ڈانٹا پھٹکارا۔ اب نیچے والے بیٹھ کر کے کیا سوچ رہے ہیں کہ بھائی اوپر والوں کو پریشان نہیں کریں گے، کشتی کے نیچے سوراخ کر دیتے ہیں، اوپر جانے کی ضرورت نہیں ہے، اسی نیچے سے ہم کو پانی مل جائے گا۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی مثال دے کر کے سمجھا رہے ہیں، اوپر والوں کے پاس ہم نہیں جائیں گے، نیچے والے بولتے ہیں، ہم اسی نیچے بیٹھے بیٹھے کشتی میں سوراخ کر کے پانی حاصل کر لیتے۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں اگر وہ نیچے والے کشتی میں سوراخ کرنے لگے اور اوپر والے خاموش تماشائی بنے رہے، کچھ نہ بولے، کشتی میں پانی بھرے گا یا نہیں؟ میرے بھائی کشتی میں پانی بھرے گا یا نہیں؟ سوراخ کون کر رہا ہے؟ نیچے والے کر رہے ہیں، اوپر والے خالی کیا جرم کر رہے ہیں، بیٹھ کر کے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں کشتی ڈوبے گی، اوپر والے بچ جائیں گے، اوپر والے کشتی ڈوبے گی تو بچ جائیں گے، ایسے اللہ کی معصیت اور گناہ کے ہاں پاداش میں اور اس کی سزا کے طور پر جب اللہ کا عذاب آئے گا تو اللہ یہ تفریق کرنے نہیں جائے گا، کون نمازی ہے، کون بے نمازی، کون سود خور ہے، کون بے سود خور ہے، کون اللہ کے عوامر کا پابند ہے، کون اللہ کی منہیات کی دھجیاں اڑانے والا ہے۔ عذاب آئے گا تو سارے لوگ ان چند گنہگاروں اور مجرموں کی سزا کے طور پر سارے لوگ اس اللہ کے عذاب کے لپیٹ میں آئیں گے، یہ اللہ رب العالمین کا قانون ہے۔ اس لیے وہ گناہ جو اللہ کے عذاب کا باعث ہے، اس گناہ کو اپنے سماج سے ختم کرنے کی کوشش کی۔ آپ ایک چال میں رہتے ہیں، ایک بلڈنگ میں رہتے ہیں، بلڈنگ کے سارے لوگ بہت اچھے، بہت برے، بہت برے لوگ، چند لوگ اس کے بڑے نیک، پرہیزگار، متقی، صفائی ستھرائی سب کچھ کرنے والے، سارے اصولوں کی پابندی کرنے والے اس بلڈنگ کی، اور بقیہ لوگ گندگی پھیلانے والے ہیں۔ وہ سارے اچھے لوگ جو ہے خالی اپنا آپ صاف رکھے، اپنے آپ کو مینٹین رکھے اور اس بلڈنگ میں گندگی پھیلانے والوں کو دیکھتے رہے۔ اس گندگی پھیلانے کی وجہ سے جو وبا پھیلے گی، جو امراض پھیلیں گے، جو مہلک بیماریاں جنم لے گی، کیا وہ صاف ستھرا رہنے والے اس وبا سے محفوظ رہ جائیں گے؟ بتائیے مجھے، اس چال میں چند لوگ ہیں جو صاف ستھرا رہتے ہیں، بقیہ گندے لوگ ہیں۔ آپ گندوں کو منع مت کیجئے، وبا پھیلے گی نا، بیماری جنم لے گی نا، امراض مہلک خطرناک پیدا ہوں گے نا،
تو کیا وہ اچھے لوگ بچ جائیں گے ان بیماریوں سے؟ ایسے میرے بھائیوں گناہ جب سماج میں عام ہوتا چلا جائے گا، اللہ کا جب عذاب آئے گا تو ہم اس پہ روکنے کی کوشش کریں گے، اگر نہیں کریں گے تو اللہ کے عذاب سے ہم کو بھی دوچار ہونا پڑے گا۔ اس لیے اللہ نے ہمارے اوپر یہ ذمہ داری ڈالی ہے میرے بھائیوں کہ ہم اس اپنے فریضے کو سمجھیں، فرض منصبی کی ادائیگی کریں۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو خیر امت بنا کر کے، اور یہ کب پیدا ہوگا؟ جب ہمارے اپنے بھائیوں کے حوالے سے ہمارے دل میں خیر خواہی پیدا ہوگی، یہ فکر پیدا ہو، اللہ کے نبی کی سیرت کا مطالعہ کرو، جذبہ پیدا کرو کہ انسانیت کو تاریکی سے نکال کر کے روشنی میں لایا جائے، پھٹکتی ہوئی انسانیت کو ضلالت کے راستے سے نکال کر کے راہ راست اور علم کے راستے پر گامزن کیا جائے، پھٹکتی ہوئی انسانیت کو جہالت کی تاریکی سے نکال کر کے علم کی روشنی میں لایا جائے، بے عملی سے نکال کر کے، عملی کوتاہی سے نکال کر کے اللہ کے دین پر عمل کرنے کی دعوت دی جائے۔ یہ جذبہ ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے۔ الدین و النصیحہ دین خیر خائی کا نام ہے، اور اس کے لیے سب سے بہترین مثال جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ انسانیت کے اتنے بڑے ہمدرد تھے کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میری مثال ایسے ہے کہ کہیں ایک چراغ روشن جل رہا ہو، اس کے ارد گرد پتنگے ہو، پروانے ہو، ایک سما ہے اس کے پروانے ہیں، وہ پتنگے جا جا کر کے اس چراغ کی آگ میں جلنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے آپ کو لے جا کر کے اسی میں ڈال لیتے ہیں۔ میری مثال ایسے ہے کہ میں انہیں کھینچ کھینچ کر کے باہر لاؤں۔ کہا تم لوگ جہنم کے راستے پر جا رہے ہو، میرے دل کا درد، میری خیر خواہی، میرا نسخہ یہ ہے تمہارے ساتھ کہ میں تمہیں جہنم کے راستے سے نکال کر کے جنت کے راستے پر لا رہا ہوں، ایسے جیسے کسی چراغ کے ارد گرد سے ان پتنگوں اور پروانوں کو بچا کر کے لایا جائے، ان کی زندگی بچا۔ اللہ کو کہنا پڑا فلعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث، کہ اے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ لوگ ایمان نہ لائے، اگر یہ لوگ توحید کا اقرار نہ کرے تو لگ رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں گے، برباد کر ڈالیں گے۔ کیوں آپ اتنا پریشان ہو رہے ہیں؟ یہ اللہ کے نبی کا درد تھا، اس سیرت کا مطالعہ کیا۔ صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر کے سب کو اعلان کر کے اللہ کے نبی نے کہا، سارے سرداران قریش کو ایک ایک خاندان کا ایک ایک نام لے کر کے، یا بنی عبد شمس، یا بنی ہدی، ہاں سارے لوگوں کو اپنے اپنے قبیلوں کو بلا کر کے اللہ کے نبی نے کہا، یا بنی عبد المطلب، یا عباس، یا فاطمہ، انقذوا انفسکم من النار، تم لوگ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، لا املک لکم شیئا، تم لوگوں کے لیے میں کسی چیز کا مالک اور مختار نہیں ہوں، کوئی کام نہیں آؤں گا، لا اغنی عنکم شیئا، میں تم لوگوں کے کام نہیں آؤں گا۔ فاطمہ کو بھی کہا ہے، فاطمہ تم بھی اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو، یہی اصل ہے، میں تمہارے کام آنے والا نہیں ہوں۔ نبی کائنات انسانیت کے خیر خواہ تھے، اسی لیے اس خیر خواہی اور اس درد نے آپ کے ذریعے سے ایسا انقلاب پیدا کیا اللہ کی مدد اور تائید سے کہ جعفر بن ابی طالب کہتے ہیں، کن قوما اہل جاہلیہ، کہ ہم لوگ بدو لوگ تھے، دیہاتی لوگ تھے، گوار لوگ تھے، نعبد الاصنام، بتوں کی پوجا کرتے تھے، وناکل المیتا، مردار کھاتے تھے، وناتی الفواحش، بدکاریاں کیا کرتے تھے، ونقطع الارحام، لوگوں کے ساتھ برا سلوک کیا کرتے تھے، ونسی الجوار، پڑوسیوں کے ساتھ برا سلوک کرتے تھے، ویاکل القوی منا الضعیف، توانا اور طاقت اور پاورفل آدمی کمزوروں کے ساتھ ظلم کرتا تھا۔ یہ منظر کشی کی ہے جعفر طیار نے، جعفر بن ابی طالب نے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت و رسالت سے پہلے ہماری حالت زار کیا تھی، مردار کھاتے تھے، بتوں کے پجاری تھے، جاہل لوگ تھے، پڑوسیوں کے ساتھ برا سلوک کرتے تھے، بدکاری کیا کرتے تھے، ظلم اور استبداد کی انتہا تھی ہماری زندگیوں میں۔ لیکن کیا کہتے ہیں آگے، فکنا علی ذلک حتی بعث اللہ الینا رسولا منا، کہا ہماری یہی صورتحال تھی، ہمارا یہی منظر تھا، کہا اتنے میں اللہ رب العالمین نے ایک رسول، ایک پیغمبر بھیجا، نعرف نسبہ صدقہ،
ہم اس کے خاندان، اس کے نسب اور اس کی صداقت و پاکیزگی، صدق و صفا، ساری چیزوں کو جانتے تھے۔ وہ امانت ہو عفافا، اس کی امانت داری، دیانت داری، اس کی پاکیزگی، اس کا عفاف، اس کی پاک دامنی، اس کی طہارت، ساری چیزوں کا ہمیں اچھی طرح سے علم تھا۔ فدعانا الی اللہ لنوحدہ، کہا بتوں کی عبادت کے بجائے اللہ واحد کی طرف انہوں نے ہمیں دعوت دی کہ آؤ اللہ واحد کے پرستار بنو، اسی کی پوجا کرو۔ ہاں، اور اسی طریقے سے جن کی ہم پوجا، ہمارے آبا اور اجداد پوجا کرتے تھے، ان سے نکال کر کے ہمیں سیدھے راستے پر گامزن کرنے کی کوشش کی۔ وامرنا بصدق الحدیث، جھوٹ بولتے تھے ہم لوگ، سچ بولنے کی آپ تلقین کرنے لگے۔ ہم لوگ رشتہ ناتا نہیں سمجھتے تھے، صلہ رحمی کا حکم دیا، وعدہ الامانہ، امانت داری کا حکم دیا، کا یہ ساری چیزیں کی، یہاں تک کہ ہماری حالت بدل گئی۔ ہم جاہل تھے، علم و عرفان کا مرکز بن گئے، ہم برا سلوک کرنے والے تھے، اچھے انسان بن گئے، ہم برے شہری تھے، اچھے شہری بن گئے، ہم لوگوں کے ساتھ بہترین برتاؤ کرنے لگے۔ یہ اللہ کے نبی کے انقلاب کا نتیجہ تھا۔ تو اس درد کو پڑھیے، سیرت نبوی کا مطالعہ کیجئے، اور یہ اصول، یہ فلسفہ جو ہم نے بنایا، لا یغرکم من ضل اذا اہتدیتم، کچھ فرق پڑنے والا نہیں، دنیا جائے کہیں بھی، ہم اپنے تو نمازی ہیں، اس اصول کو چھوڑیے میرے بھائی۔ امر بالمعروف، بھلائی کے حکم دینے اور برائی سے روکنے، سماج میں اصلاح کا کام کرنے کی کوشش کیجئے، فساد کو صلاح میں بدلنے کی کوشش کیجئے، برائی کو نیکی میں بدلنے کی کوشش کیجئے، اور اپنی طاقت بھر کیجئے۔ من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدی فإن لم يستطع فبلسانی فإن لم يستطع فبقلبی ذلک اضعف الایمان، کہا تم میں سے جو برائی کو دیکھے وہ اپنے ہاتھ سے روکے، ہاتھ کی طاقت نہیں زبان سے روکے، زبان کی طاقت نہیں ہے تو دل میں برا جانے، یہ ایمان کا ادنا درجہ ہے۔ آج ہماری حالت یہ بھی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا درد کیا تھا میرے بھائیوں؟ کہا ایک مارکیٹ سے آپ کا گزر ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، مر علی سبرۃ طعام فادخل یدہ فیہا، گلے کا ڈھیر تھا، اللہ کے نبی نے اپنا ہاتھ ڈال دیا اسی میں، کیا ضرورت تھی؟ ہم تو بہت برائیاں دیکھتے ہیں نا سماج میں، ہمارے اپنے لوگ کتنی برائیاں کرتے ہیں، ہاں، لیکن ہم نہیں بولتے۔ بڑے بڑے لوگ جرائم کا ارتکاب کرتے ہیں، ہمارے دوست ہیں، ہمارے ساتھ بیٹھنے والے ہیں۔ اللہ کے نبی بازار سے گزرے، گلے کے ایک ڈھیر سے آپ کا گزر ہوا، ہاتھ اسی میں ڈال دیا، فاد خلا یدہ فیہا، اسی صبرہ کے اندر اللہ کے نبی نے ڈھیر کے اندر اپنا ہاتھ ڈالا، فنالت اصابعہ بللا، اللہ کے نبی کی انگلیوں کو تراوٹ محسوس ہوئی، اوپر والا گلہ سوکھا ہوا تھا، نیچے کا بھیگا ہوا تھا، سوکھا، اللہ کے نبی کی انگلیاں بھیگ گئیں، تراوٹ محسوس ہوئی، آپ کو نمی محسوس ہوئی کہ یہ اندر کے گلے بھیگے ہوئے ہیں۔ کہا ما ھذا یا صاحب الطعام، اے گلوں کے مالک، یہ کیا؟ ہاتھ ڈالنے کی ضرورت نہیں تھی، دیکھ بھی لیا تو بولنے کی ضرورت کیا تھی؟ کہا ما ھذا یا صاحب الطعام، اے گلوں کے مالک، اے تاجر، یہ کیا؟ کہا کیا اللہ کے نبی، اندر کے گلے بھیگے ہوئے ہیں۔ کہا اللہ کے نبی، اصابتہ السماء، یا رسول اللہ، اللہ کے نبی، آسمان سے بارش آئی اور یہ گلے بھیگ گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلا جعلتہ فوق الطعام، اے اللہ کے بندے، ان بھیگے ہوئے گلوں کو تو اوپر رکھتا، نیچے کیوں رکھے ہوئے ہے؟ ہاں، کئی اراہ الناس، تاکہ لوگ دیکھتے محسوس کرتے کہ تیرا گلہ بھیگا ہوا ہے، لوگوں کو دھوکے دے رہا ہے۔ اگر آسمان سے بارش آئی، یہ گلے بھیگ گئے، تو بارش کی وجہ سے ان بھیگے ہوئے گلوں کو اوپر رکھتا، نیچے کیوں ڈالے ہوئے ہے؟ لوگوں کو احساس ہوتا، جان جاتے کہ یہ بھیگا ہوا ہے۔ کہا من غش فلیس منی، تم دھوکے باز آدمی ہو، اور میری امت کا جو فرد دھوکہ دھڑی کرے گا وہ میرے طریقے پر نہیں ہے، وہ ہماری امت کا فرد نہیں ہے، وہ ہمارے سچے لائے ہوئے دین پر نہیں ہے۔ دھوکہ دھڑی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے میں کیا بتانا چاہتا ہوں؟ کچھ آپ کا نقصان تھا اس میں، آپ کو خریدنا تھا؟ نہیں، ہاتھ ڈالنے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ انسانیت کا درد تھا کہ ایک انسان انسانیت کے لیے نقصان دہ ثابت نہ ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمہارا جرم غلط ہے، تم یہ کو کام کر رہے ہو، بہت سارے لوگ اس سے دھوکے میں پڑ جائیں گے۔ اللہ کے نبی نے کہا مجھے یہ گوارا نہیں کہ بہت سارے لوگ اس کے اس عمل سے دھوکے کا شکار ہو۔ تو میرے بھائیوں، برائی جب دیکھیں، یہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کیا کرتے۔ ایک نہیں، ایک مرتبہ فضل ابن عباس حج کے سفر پہ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ردیف تھے، پیچھے سوار تھے، ایک خاتون آئی مسئلہ پوچھنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، بچے تھے، جوان رہے ہوں گے،
فضل ابن عباس, عبداللہ ابن عباس خود بیان کرتے ہیں, انہی کے بھائی, کہا اس عورت کی طرف دیکھنے لگے اور وہ عورت ان کی طرف دیکھنے لگی. میرے ماں اور باپ کیا کرتے, کبھی روکتے آپ بچوں کو؟ کبھی آپ نوجوانوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے معاشرہ کیسے سدھرے گا, صحیح معاشرے کی تشکیل تعمیر کیسے ہوگی, معاشرے کے اندر پائی جانے والی برائیوں کی تطہیر کیسے ہوگی؟ یہ جب ہمارا جو فرض منصبی ہے امر بالمعروف بھلائی کا حکم دینا, اس کو سمجھیں گے. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ آپ کے درد کا مطالعہ کریں گے تو اللہ کے نبی فاضل ابن عباس کی گردن کو گھماتے تھے دوسری طرف پھیر دیا کرتے تھے کہ اس عورت کو مت دیکھو. اللہ کے نبی نے سمجھایا تمہارے لیے ایسا کرنا جائز نہیں, اس کے چہرے کو پکڑ کر کے پھیر دیتے تھے, ہاتھ سے اللہ کے نبی ایسا کر دیتے. برائی دیکھے حضرت حسین یا حسن صدقے کی خجور ان کے ہاتھ میں آئی, انہوں نے منہ میں ڈال لیا, اللہ کے نبی نے کہا کخ کخ, نکالو اس کو, نکالو منہ سے نکالو. کہا ہم تم اہل بیت سے ہو, ہمارے نواسے ہو, تمہارے لیے صدقہ اور زکات کی کھجوریں حلال نہیں, مت کھاؤ. بیٹے کو سگریٹ پیتا ہوا دیکھیے, چھوٹا ہے, بیٹے کو حرام اسکرین پر, ٹی وی چینل پر کوئی غلط کام, ٹی وی چینل کھولتا ہوا دیکھیے, حرام چیز کھاتا ہوا دیکھیے, کس کی ذمہ داری ہے؟ روکیے فوراً, کوئی غیر ہی کیوں نہ اس کو بھی روکنے کی کوشش کیجئے, تب جا کر کے معاشرہ, ایک صحیح معاشرہ آپ کی سماج, آپ کی سوسائٹی, آپ کا اچھا معاشرہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہوگا. تو میرے بھائیوں, یہ جو فلسفہ ہے, پہلی بات جو معاشرے کی تطہیر کے لیے میں نے بتایا قرآن مقدس کی وہ آیت, میری مائیں اور بہنیں بھی اپنی اس فریضے, اپنی اس ذمہ داری کو سمجھے, نسل نو کی تعمیر اور ترقی میں اپنا فریضہ انجام دے, اور سماج کے اندر سے جو یہ بے حسی ہے کہ دنیا گناہ کرے ہم کو کیا لینا دینا, کوئی شرک کرتا اللہ کے نبی دیکھتے تھے, کوئی تمیمہ لٹکائے ہوئے ہے گردن میں پوچھتے تھے یہ کیا ہے, نکلوا دیتے تھے اس کو. یہ ہمارا کام ہے, سماج کے اکابرین کا کام ہے, سماج کے مصلحین کا کام ہے کہ اگر ہم سماج کے اندر برائیاں دیکھیں تو جو طریقہ, جس غلطی کی اصلاح کے لیے جو ممکن ہو, مناسب طریقہ ہو, نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے اسلوب اور طریقے تعلیم و تربیت کو اپناتے ہوئے پڑھیں, اس کا مطالعہ کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر. تیسری جو سب سے بڑی چیز ہمارے سماج کے اندر بیماری ہے اور تمام بیماریوں کی جڑ ہے, اساس ہے, وہ ہے جہالت, علم دین کا نہ ہونا. جب تک علم نہیں آئے گا, اللہ کا تقوی, اللہ کی خشیت, اللہ کا خوف پیدا نہیں ہوگا. اور آج مسلمانوں کے بگاڑ کی بنیادی اور اساسی وجہ یہی ہے. میں کہتا ہوں سارے اسباب میں, اسی لیے اللہ رب العالمین نے نبی کائنات پر سب سے پہلی جو وحی نازل فرمائی اقرا کی, حرا کا جو پیغام ہے وہ تعلیم کا پیغام ہے, حصول علم کا پیغام ہے, دین کا پیغام, اللہ کی معرفت کا پیغام. آج ہمارے نوجوان, ان کے پاس علم نہیں, ہمارے بچوں کے پاس علم نہیں, ہمارے بزرگوں کے پاس علم نہیں, 60 سال کا بوڑھا ہے, سنت کے مطابق مسنون طریقے وضو سے نہیں معلوم ہے, جنازے کی نماز کا طریقہ نہیں معلوم ہے, نماز کی ساری دعائیں جو 5 وقت میں کئی رکعت میں ضرورت پڑتی ہے, آج ہمارے بچوں اور نوجوانوں کو نہیں معلوم ہے. میرے بھائیوں, جب تک یہ علم نہیں آئے گا, دین کا علم, جہالت کی تاریکی نہیں مٹائیں گے, علم آئے گا سارے مسائل حل ہوں گے. جہالت اگر رہے گی تو ہمارے اندر بدخلقی, بد اخلاقی, بد عملی, بے دینی, اللہ کے تقوی, اللہ کے خوف سے دوری, ساری چیزیں موجود ہیں. اسی لیے اللہ رب العالمین کہتا ہے انما یخشى اللہ من عباده العلماء. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنا علم تھا. مائی عائشہ آپ کی زیر تربیت تھی, یہودی لوگ آئے, بد اخلاقی بھی اور بد عملی, بد دینی, ساری چیزیں ہماری اعتقادی کمزوری کی وجہ سے بھی ہیں اور علمی کمزوری کی وجہ سے بھی. اسی لیے اللہ کے نبی کے صحابہ سب سے زیادہ, اور علم سب سے اہم علم جو ہے وہ عقیدے کا علم, اللہ کی معرفت کا علم. کتنے لوگ ہمارے نوجوان بچے جانتے ہیں توحید کی کتنی قسمیں ہیں, توحید کے کتنے ارکان ہیں؟ مجھے دو نوجوان اٹھ کر کے بتا دیں ارکان توحید کتنے ہیں. کلمہ لا الہ الا اللہ, میں سمجھوں گا کہ آج کی مجلس کامیاب ہے. دو نوجوان مجھے مل جائے ارکان توحید, کلمہ توحید کے دو بنیادی ارکان,
اچھا آج ہم سمجھاتے بھی نہیں یہ کلمہ جس کے بغیر نہ مسلمان ہوں گے نہ جنت ملے گی نہ کچھ حاصل ہونے والا ہے۔ اللہ کے نبی کے پاس عبداللہ ابن عباس جب انتقال ہوا، ان کا 13 سال کے تھے، اس سے پہلے بہت پہلے آپ کے ردیف تھے، سواری پر آپ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، کہا کیا کہا تھا، غلام ہے بچے، اے نو نحال، چھوٹے تھے، 13 سال تھے تب مرے، انتقال ہوا اللہ کے نبی کا، اس سے بہت پہلے اللہ کے نبی کے پیچھے سوار تھے سواری پر۔ آپ بولیے کتنی عمر رہی ہوگی، کتنی بنیادی تعلیم دے رہے تھے، یا غلام انی اعلمک کلمات، احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجد تجاہک، وعلم ان الامت لو اجتمعت لا یضروک بشیء لم یضروک بشیء الا قد کتبہ اللہ علیک۔ پوری ایک لمبی روایت ہے، بہت بنیادی تعلیمات پر مشتمل۔ کسی اور موقع سے اپنے کسی عالم دین سے اس حدیث کو سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ ایک مسلمان اگر اسی حدیث کو سمجھ لے تو اعتقادی طور پہ کبھی اس کے پائے ثبات میں لغزش نہیں آئے گی، اگر ٹھوس بن ہے اس کے اندر استقامت۔ کسی کے دربار میں جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، اذا سالتا فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ، مانگو تو اللہ سے مانگو، مدد طلب کرو تو اللہ سے طلب کرو۔ یہ عقیدہ رکھو کہ نقصان کا مالک، نفع کا مالک اللہ رب العالمین ہے، ساری دنیا انسانیت ایک طرف، اللہ نقصان کرنا چاہے تو وہ آپ کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ عقیدے کا علم ہمارے نوجوانوں میں، بزرگوں میں، بچوں میں، کسی میں، خواتین میں، یہ کون عام کرے گا؟ ماں باپ کی ذمہ داری ہے، اس کے لیے فکر مند۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچوں کے پاس سے گزرتے تھے تو بولتے تھے، میری طرف سے عیسیٰ ابن مریم کو سلام پہنچا دینا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرتے بچوں کے پاس تو بولتے تھے، عیسیٰ ابن مریم کو سلام پہنچا دینا۔ ان کی بستی میں عیسیٰ ابن مریم نام کا کوئی تھا ہی نہیں، بچے کس کو سلام پہنچاوے؟ بات سمجھ رہے ہیں، کس کو پہنچاتے؟ ڈھونڈنے سے کوئی ملنے والا نہیں، عیسیٰ ابن مریم، ان کا فلسفہ، ان کی حکمت، ان کی چاہت یہ ہوتی تھی کہ یہ بچے جب میں ان سے عیسیٰ ابن مریم کا نام لوں گا، جا کر کے تجسس ان کے اندر پیدا ہوگا، لوگوں سے پوچھیں گے کون ہے، کس کو سلام پہنچاوے، تو ان کا یہ عقیدہ بنے گا کہ عیسیٰ ابن مریم آسمان میں اٹھا لیے گئے، مرے نہیں، ابھی زندہ ہے، روئے زمین پر نزول فرمائیں گے، ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ ابھی زندہ ہے، اس لیے سلام پہنچانے کی بات کی۔ اتنی باریک باتیں، اتنی باریک چیزوں کی طرف توجہ، اور اتنی باریکی کے ساتھ اپنی نسل کی تربیت کرنا کہاں ہے؟ کہاں سے سوال معاشرہ ہے؟ کون سی تربیت ہے؟ عقیدہ تو چھوڑیے، کلمہ نہیں یاد ہے، زبانی طور پہ میں نے پوچھا نا، ارکان کلمہ، ارکان توحید نہیں معلوم، نفی اس بات کیا ہے کیا نہیں ہے۔ مسلمانوں کا حال، جو توحید نہ جانتا ہو، توحید کے ارکان نہ جانتا ہو، توحید کی تشریح، کلمہ لا الہ الا اللہ، اس کے شروط، اس کے تقاضے، اس کی تعلیمات کو جاننا تو چھوڑیے، ضرورت ہے اس بات کی کہ سب سے بنیادی علم، جو سارے انبیاء کی دعوت تھی، اور میں کہتا ہوں سماج کی سب سے بڑی برائی، سماج کا سب سے بڑا جرم یہ شرک ہے اور جہالت ہے، اور یہی دونوں کی چیز، اس کے لیے ہمیں اور آپ کو بنیادی طور پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، تب جا کر کے ہمارا معاشرہ صحیح ہوگا۔ معاشرے کے فسادات کیا ہیں، معاشرے کی برائیاں کیا ہیں، معاشرے کی خرابیاں کیا ہیں، ہماری آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ تو میرے بھائیوں، والدین کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اپنے گھروں کی اصلاح کے لیے فکر مند ہوں، گھروں کی اصلاح کے لیے اللہ عمل تیار۔ سماج کے ارباب، احباب اور سماج کے اکابرین، سماج کے اہل علم افراد کی ذمہ داری یہ ہے کہ منکر پر قدغن پابندی لگائیں، اس پر ٹوکیں، اس پر روکیں، اور معروف اور بھلائی کی تعلیمات کو عام کریں، جہالت کی تاریکی سے نکال کر کے شمع علم جلانے کی کوشش کریں، اور زیادہ سے زیادہ اس شمع علم کی روشنی سے لوگوں کو فیض پہنچانے کی کوشش کریں، تب جا کر کے ہمارا معاشرہ صحیح معاشرہ ہوگا۔ اور اگر علم نہیں آئے گا، آج دیکھیے، آج جن کے یہاں جو بے حیائی ہے، بددینی ہے، ہاں نماز سے دوری ہے اور دوسری چیزیں ہیں، یہ لا علمی کا نتیجہ ہے۔ جس قدر آپ
میں کہتا ہوں کہ اہل حدیثوں کے یہاں سب سے زیادہ علم ہے دین کا علم اور دوسرے لوگوں کی بنسبت. یہی وجہ ہے کہ نمازوں کی پابندی, حیا, شرم, عورتوں میں پاک دامنی, عورتوں کے اندر پردہ بنسبت اور لوگوں کے کہیں زیادہ بہتر ہے. توحید کا ٹھوس علم آپ کے پاس کچھ لوگوں میں ہے, اس میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو نہیں ہے, جو اپنے آپ کو کہے میں نہیں مانتا. میرا یہ تجزیہ ہے, میں سروے کرتا ہوں اس طرح کی مجلسوں میں کہ ابھی بھی توحید جس انداز میں ہمیں سمجھنی چاہیے ہم نہیں سمجھتے ہیں. ضرورت ہے کہ سمجھانے کی کوشش کریں اور لوگ سمجھنے کی کوشش کریں. اس لیے میرے بھائیوں, جو بھی ہے اللہ کا شکر ادا کرو, اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے دین پر عمل کرو اور دین کی تعلیمات کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کرو. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہم تمام لوگوں کو معاشرے کی اصلاح میں ہماری جو ذمہ داریاں ہیں اسے سمجھ کر کے اس کے انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین سارے لوگوں کو اپنے فرائض و واجبات کو سمجھ کر کے ہاں معاشرے کی تطہیر, معاشرے کی تعمیر, معاشرے کے اقبال اور عروج میں جس کا جو رول کردار ہو سکتا ہے نبی کی سیرت کے آئینے میں اس کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمیں اپنے فریضے کو محسوس کرتے ہوئے اس کی انجام دہی کی توفیق عطا فرمائے. والدین کو اپنے بچوں کی دینی روحانی تربیت کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے اہل علم کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, ہاں بلا کسی مصلحت اور حکمت کی چادر اوڑھے ہوئے سماج کی اصلاح کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین دنیا کائنات میں ہم مسلمانوں کی جو صورتحال ہے اسلام اور مسلمانوں کو عزت اور غلبہ عطا فرما, اسلام اور مسلمانوں کے مسائل کو آسان فرما. اللہ اسلام اور مسلمانوں کو اس دنیا میں عزت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں بخش دے, ہمارے والدین کو بخش دے اور تمام اہل ایمان کو بخش دے. اللہ ہماری اس حاضری اور مجلس کو قبول فرما لے. اللہ ہمارا جب خاتمہ ہو تو اسلام پر ہو, موت آئے تو ایمان پر آئے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. آمین. جزاکم اللہ, صلی اللہ علیہ نبینا محمد.